इब्राहिम साडे वड्डे भी इसे तरह ही करते आए ने, साडे वड्डियां ने भी ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਬਾਉ ਅਜਦਾਦ ਦਾ ਦੀਨ ਕਿਵੇਂ ਛੱਡ ਦਈਏ, ਕਿਵੇਂ ਜਨਾਬ ਇਹਨੂੰ ਤਰਕ ਕਰ ਦਈਏ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਆਂਦੇ ਨੇ ਲਕਦ ਕੁੰਤੁਮ व ਆਬਾਉਕੁਮ ਫੀ ਜ਼ਲਾਲਿਮ ਮੁਬੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁੰਮਰਾਹ ਸੋ। ਇੱਕ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੇ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁੰਮਰਾਹ ਜੇ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕੌਮ ਨੇ ਜਵਾਬ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਕਾਲੂ ਅਜਤਨਾ ਬਿਲ ਹੱਕੀ ਅਮ ਅੰਤਾ ਮਿਨਲ ਲਾਇਬੀਨ, ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਮਾਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਨਾਉਜ਼ ਬਿल्ला, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੇਲ ਤਮਾਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤੂੰ ਹੱਕ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਹੈ? ਤੇ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वतल्लाहि लाकीदन्ना असनामकुम अन तुवल्लू मुदबिरीन, फरमाया अल्लाह दी कसम मैं तुहाडे बुतां नाल ओ कार करांगा कि तुसी वापस पलटोगे ना ते तुहानू पता चल जाएगा कि हकीकी माबूद ते जाली रब जिहड़े इन्हां दे अंदर फर्क की है। कौन? मेले दे जश्न अंदर ये मेले ठेले को अज दी इजाद नहीं, 4000 साल पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कौम अंदर भी ये रवाज सी। उर्स लगाना, मेले करना, जनाब ढोल टमके करना, ये जनाब उर्स वाले और इन्हां ते गाना बजाना, गुलूकारां नूं बुलाना, ये पहले ज़माने दे अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दौर अंदरों ये बात चली आ रही है। और वो लोग मेले ठेलियां दे बड़े कायल सन। अज साडे दौर अंदर भी कुछ लोग इन्हां मेलियां दे बड़े कायल ने जनाब। इन्हां मेलियां ते देगां ते चादरां ते ढोल टमके ते गाना बजाना ते मौसीकी रक्श, ये सारियां चीज़ां अज साडे माशरे दे अंदर केड़ियां ये बुराइयां ने जेड़ियां साडियां उर्स दे नाम ते नहीं हो रही। और इन्हां जनाब दरबारां दे उपर जाके नाम निहाद मुसलमान जिहड़े नहीं कर रहे, हर बुराई साडे माशरे दे अंदर अज दे दौर अंदर मौजूद है। और इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दौर अंदर भी इहो ही बुराइयां मौजूद सन। और इन्हां दी मुखालफत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की। कौम मेले ते गई है, जश्न मना रही है, अपना सालाना इवेंट जिहड़ा है, अपना सालाना किसी बुजुर्ग दा उर्स मना रहे ने। ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फजअलहुम जुज़ाज़न इल्ला कबीरन लहुम लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मौके नूं गनीमत समझिया। लोग सारे मेले दे अंदर जश्न दे अंदर मसरूफ ने, उर्स दे अंदर मसरूफ ने। ते इन्हां ने सारे बुतां नूं तोड़ दिता। किसे रब दा बाजू नहीं, किसे रब दी लत नहीं, किसे रब दी जनाब गर्दन नहीं। इन्हां सारियां नूं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने हाथ दे नाल तबाह कर दिता, बर्बाद कर दिता। ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कौम आई, आके वेखिया ते आंदे ने ये साडे रब्बां नाल कार केड़ा बंदा कर गया है। इन्हां रब्बां दे नाल केड़ा बंदा है जिन्हें ये जुल्म किया है कि साडे रब्बां नूं जनाब तबाहो बर्बाद करके रख दिता। नाउज़ बिल्ला, ऐसे कमज़ोर रब कि जेड़े अपने आप का दिफा भी नहीं कर सके, अपने आप नूं बचा भी नहीं सके। ते आप ही कह लगे कालू मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना इन्नहु लमिनज़्ज़ालिमीन, जेड़े बंदे ने साडे रब्बां दे नाल काम कीता है वो बंदा बड़ा ही ज़ालिम है। वो साडे रब्बां दा हया ही नहीं कीता, साडे रब्बां नूं छड्डिया नहीं, हया नहीं कीता। ते आप ही इन्हां दे अंदरों कुछ लोग सियाणे बंदे कहन लगे कालू शमेना फतन यज़कुरुहुम युकालु लहू इब्राहीम। सियाणे बंदे कहंदे ने कि यार ये एक इब्राहीम नौजवान है, ये ओदा काम लगता है, वही इन्हां दे बारे दिन रात बोलता है, इन्हां दी मुखालफत करता है, साडे रब्बां नूं बुरा भला कहंदा है, ये काम ओदा लगता है।
تے آندے نے قالوا فاتوا به علی اعین الناس لعلهم یشہدون، ابراہیم نو بلا کے لے آؤ تاکہ اے بات نو پکیا کیتا جائے، پوچھیا جائے۔ تے آندے نے قالوا انت فعلت ھذا بآلہتنا یا ابراہیم، اے ابراہیم ساڈیاں رباں دے نال اے کار تسی کیتی ہے، ساڈیاں رباں دا اے حال تسی کیتا ہے، کسے دی لت نہیں، کسے دی باہ نہیں جناب، کسے دا ہاتھ نہیں، کسے دا سر نہیں، اے کار ساڈیاں رباں دے نال تسی کیتی ہے۔ عقل دے انے حالے بھی اس بات نو تسلیم نہیں کردے کہ جڑے اپنے آپ نو بچا نہیں سکے اور رب کیویں ہو سکدے نے، وہ بھلا رب ہو سکدے نے؟ اور کسے نو نفع دے سکتے ہیں اور کسے نو نقصان دے سکتے ہیں؟ اور جیڑا بندہ اپنے آپ نو موت تو نہیں بچا سکتا، وہ بندہ لوگاں نو کی دے سکتا ہے؟ وہ بندہ لوگاں نو نہ نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے۔ تے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی انہوں کو جواب دیتا، قال بل فعلہ کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہندے نے اے وڈا انہاں دا اے کھڑا ہے، اینو پوچھو، ایدے کولوں سوال کرو، اگر یہ تہاڈے سوال دا جواب دے دے، تانوں دس دے کچھ کہ انہاں دے نال اے کار کنے کیتی ہے، کواڑا ایدے گردن تے پیا ہے، ایدے کندھے تے پیا ہے، لگدا اس وڈے نے انہاں چھوٹیاں سارے نو ختم کر دیتا ہے، انہاں دے کولوں سوال کر لو۔ مشرک دی مات ماری ہوندی ہے، وہ انہاں باتاں وال توجہ نہیں دیندا۔ فرجعوا الى انفسهم فقالوا انکم انتم ظالمون، آپ ایک دوجے نو ملامت کرن لگ پے۔ ثم نکسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، سر سلے چھٹ لے تے اندر نے ابراہیم تو تے جاندا ہے نا اے بول دے نہیں، اے بول دے نہیں، جواب نہیں دیندے، انہاں دے بولن دی طاقت نہیں، ابراہیم تو جاننا ہے۔ تے حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعکم ولا یضرکم، فرمایا پھر عبادت کیوں کر دے جے انہاں دی؟ اگر بول دے نہیں، جواب نہیں دیندے، نفع دے مالک نہیں، نقصان دے مالک نہیں، بول سکدے نہیں، چل سکدے نہیں، کھا سکدے نہیں، پی سکدے نہیں، پھر عبادت کس وجہ تو انہاں دی کر دے جے؟ کیوں انہاں دے سامنے دن رات طرح طرح دے کھانے رکھ دے جے؟ کیوں اپنے بچیاں دے پیٹ کٹ کے جناب انہاں درباراں تے شرینیاں لے کے جاندے جے؟ جے اے نفع دے مالک نہیں، نقصان دے مالک نہیں، تے پھر انہاں دے سامنے طرح طرح دے کھانے رکھنے تہاڈے واسطے کیوں انہاں دے جناب تسی رکھ دے جے؟ تے حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماندے نے اف لکم ولما تعبدون، اف لکم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون، فرمایا اس بات دی تانوں عقل نہیں، افسوس نہیں اس بات تے کہ تانوں پتہ بھی ہے نفع دے مالک نہیں، نقصان دے مالک نہیں، پھر بھی تسی انہاں دے سامنے طرح طرح دے کھانے رکھ دے جے، انہاں نو پوج دے دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی پوری قوم نو ایک پاسے اور جناب ابراہیم علیہ السلام رب دی توحید لے کے اکلے ایک پاسے موجود نے، اور ایسے کر کے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے قرآن اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ان ابراہیم کان امتن، ابراہیم علیہ السلام دی ذات پوری امت قرار دیتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ اس کر کے جس جگہ تے اسی حضرت ابراہیم علیہ السلام دی سنت عظیم سنت قربانی جاتی سنت نو ادا کرنے ہاں، تے حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں دوسریاں سنتاں جڑیاں نے انہاں نو بھی ادا کرن دی کوشش کریا کریے، انہاں دیاں اداماں نو اپنان دی کوشش کریا کریے۔ اللہ تبارک و تعالی سانو ساریاں نو حضرت ابراہیم علیہ السلام دی اس عظیم سنت تے عمل پیرا ہون دی توفیق عطا فرمائے، اور جتنیاں بھی سنتاں حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں نے انہاں تے سانو عمل پیرا ہون دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔